السلام علیکم دوستو، آج آپ کو 45 آپ کا ارائیول دکھا رہے ہیں۔ آج 1 گھنٹہ 50 منٹ ڈلے ہے اور ملتان اپروچ کر رہی ہے، جیو 40 اس کو لیڈ کر رہا ہے۔ پاور دیکھتے ہیں کون سے نمبر کی لگی ہوئی ہے۔ دیکھیں دوستو، ڈرائیور لے کے آ رہا ہے اس کو 80-90 کی اسپیڈ سے۔ پاور دیکھتے ہیں دوستو کون سی لیڈ کر رہی ہے۔ 9006 اس کو آج لیڈ کر رہی ہے دوستو۔ کر رہی ہے